باقاعدہ مجلس کا آغاز کلام ربانی سے قاری یوسف صاحب کے بلند فرما دیا. میں گزارش گزار ہوں سید لبیب سلم سے کہ تشریف لائیں جناب سید لبیب سلم ایک بابا سے بڑے نعرے سلوات باد صبا جا کے یہ امو کو بتانا پیاسی ہے سکینہ یاد آئے سکینہ تو چچا لوٹ کے آنا پیاسی ہے سکینہ اس چھوٹے سے سن میں جو چیتم میں نے اٹھائے اللہ کسی کو نہ یتی ایسا بنائے خود اپنے رہو میں کوئی بات چینا نہ آئے میں تم کو بلا تی لائیں تم بھی تو نہ آئے کب سمجھی میں کیا ہوتا ہے امید دلانا یاسی ہے سکینہ اے باد صبا جا کے یہ امو کو بتانا یاسی ہے سکینہ ہر ایک ساموا سام گلی بام مایا چار رکھ پوجا وہ آچا ہس گل کی لت پر تھام سے بچو تا میلا بھائی یا میلا دل بار چل منڈا میں ہو جاتی چچا پیاس بجھا کر کب ہم نے ہاتھوں سے چچا پیاس بجھانا پیاسی ہے سکینہ اے باد صبا جا کے یہ امو کو بتانا پیاسی ہے سکینہ نعرہ تلوار.